أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. حضرات گرامی، صرف 10 سے 12 منٹ کے اندر آپ احباب کے سامنے ایک نیا سیریز لے کے حاضر ہوا ہوں، اور وہ ہے آداب و حقوق. آداب اور حقوق، مختلف طرح کے آداب کیا کیا ہیں، اور حقوق. آداب میں ہم معلوم کریں گے کہ نیت کے آداب، اللہ کے آداب، قرآن کے آداب، رسول کے آداب، شخصیت کے آداب. اور حقوق میں اللہ کے حقوق، اللہ کے بندوں کے حقوق. انشاءاللہ ان آداب و حقوق کو معلوم کریں گے ایک ایک کر کے. آج آپ احباب کی خدمت میں نیت کے آداب لے کر حاضر ہوا ہوں. نیت ایک مسلمان کی نظر میں بہت اہم ہے، اور یہ بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے، کیونکہ نیک اعمال کے قبول ہونے کا دار و مدار نیتوں پر ہے. انما الاعمال بالنیات، عام طور سے اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. صحیح ترجمہ یہ ہے، نیک عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. کیونکہ آدمی کی نیت اچھی ہے مگر کام غلط ہے، اس کا ثواب نہیں ملے گا. کیونکہ بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بھائی ہماری نیت تو اچھی ہے، تو کیوں اللہ تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر، روزہ رکھنے پر عذاب دے گا، قرآن پڑھنے پر عذاب دے گا، دعا درود کرنے پر عذاب دے گا، تو اچھا کام کر رہا ہوں، غلط کیا ہے؟ نیت ہماری اچھی ہے. نیت اچھی ہونے کے ساتھ ساتھ دو چیز بھی ہونی چاہیے، کیونکہ اعمال اللہ کے پاس قابل قبول ہونے کے لیے تین شرائط ہیں. ہمارے اور آپ کے اعمال اللہ کے پاس قابل قبول ہونے کے لیے بنیادی طور پر تین شرائط ہیں. پہلی شرط، عمل کرنے والے کا ایمان و عقیدہ توحید صحیح ہو. اگر مشرک ہے، کافر ہے، اس کے نیک اعمال اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 88 سے پہلے 18 نبیوں کا تذکرہ کیا. 18 نبیوں کے تذکرے کے بعد فرمایا: وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر یہ 18 نبی بھی شرک کرتے ان کے سارے اعمال برباد ہو گئے ہوتے. تو شرک کرنے سے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، کفر سے بھی سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ المائدہ میں فرمایا: وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ، جو ایمان کے ساتھ کفر کریں اس کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. دوسری شرط، ہمارے اور آپ کے اعمال میں نبی کا طریقہ ہونا چاہیے، نبی کا طریقہ ہونا چاہیے. اگر نبی کے طریقے سے ہٹ کے
نماز روزہ حج زکات صدقات خیرات دعوت تبلیغ نظر استدلال کیے جائیں وہ سارے کے سارے مردود ہے. نبی نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو الرد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر میرا حکم نہیں ہے میرا طریقہ نہیں ہے وہ مردود ہے وہ ریجیکٹڈ ہے. وہ تین صحابہ اکرام صحیح مسلم کی حدیث ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آ کر نبی کی عبادت کے بارے میں پوچھے، انہوں نے بتایا تو ان لوگوں نے اپنی عبادتوں کو نبی کے مقابلے میں کم سمجھا، اور ایک نے رات بھر عبادت کا ارادہ کیا، دوسرے نے دن بھر روزہ رکھنے کا ارادہ فرمایا، تیسرے نے شادی نہ کرنے کا ارادہ کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو آپ نے فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میرے طریقے سے ہٹ کے کوئی کام کرے گا چاہے وہ نماز روزہ حج زکات، یہاں تک کہ کرنے والے کہ دل میں نیت کتنی اچھی کیوں نہ ہو، لیکن اگر یہ طریقہ میرا نہیں ہے وہ اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. فمن رغب عن سنتی فلیس منی. اور تیسری شرط، آپ کی نیت خالص ہو، نیت اچھی ہو خالص ہو. ریاکاری دکھاوے سے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اسی نیت کے تعلق سے ہم معلوم کریں گے. ساتھ ہی ساتھ نیت اچھی ہونی کے ساتھ ساتھ کام اچھا ہونا چاہیے. ایک آدمی چوری کرتا، اصولی کرتا، ڈاکہ ڈالتا، زبردستی اصول کرتا، نیت اچھی ہے، کیا غریبوں میں تقسیم کرے گا؟ غریبوں میں تقسیم کرے گا اس کو ثواب ملے گا؟ نہیں ملے گا. نیت اچھی ہے مگر کام غلط ہے، تو کبھی کام اچھا ہے مگر نیت غلط ہے. یہ نماز روزے کا ارادہ کی ہے، کام اچھا ہے مگر طریقہ نبی کا نہیں ہے، اسی لیے وہ قابل قبول نہیں ہے. اور کبھی کام آپ کا اچھا نہیں ہے، نیت اچھی ہے تو بھی قابل قبول نہیں ہوں گے. حاضرین، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا، سورہ بینہ کی آیت ہے، آیت نمبر 5، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. کس بات کا حکم دیا گیا؟ کہ اللہ کی عبادت خالص نیت کے ساتھ کریں. اخلاص نیت کی اہمیت ہے. اللہ نے سورہ زمر کی آیت نمبر 11 میں فرمایا قل ان امرت ان اعبد الله مخلصا له الدين، مجھے حکم دیا گیا کہ اللہ کی عبادت اخلاص کے ساتھ کرو. اخلاص نیت کے بغیر اعمال اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. انما الاعمال بالنیات، نیک عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے، برے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر نہیں ہے، وہ تو قابل قبول ہے ہی نہیں ہے. آگے نبی نے فرمایا وانما لكل امرئ ما نوى، ہر آدمی کو وہی ملنے والا جو اس نے نیت کی ہے، جس کی ہجرت ہے دنیا کے لیے، کسی عورت سے نکاح کرنے کے لیے، اس کی ہجرت اسی کے لیے ہے، اور جس نے اللہ اس کے رسول کے لیے کیا ہے تو اس کی ہجرت اسی کے لیے ہے. حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم، اللہ تمہاری صورتوں کو، تمہارے جسموں کو، تمہارے مال و دولت، عہدہ اور منصب کو نہیں دیکھتا ہے، بلکہ وَإِنَّمَا يَنظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے، یعنی نیت کتنی اچھی ہے، وَأَعْمَالِكُمْ، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کتنے اچھے ہیں. تو نیت اچھی ہونی چاہیے، اعمال اچھے ہونے چاہیے، اور جس کی نیت اچھی ہو، نیک نیتی کے ساتھ آپ نے نیکی کا ارادہ کر لیا، نیت کرتے ہی ثواب ملنا شروع ہو گیا. تو نیت کے فائدے دیکھو کہ نیت کرتے ہی نیک عمل کا آپ نے نیت کیا، ارادہ کیا نیک عمل کے، نیک عمل کی نیت کرتے ہی وہیں سے ثواب شروع. آپ نے پختہ ارادہ کر لیا، رات میں اٹھ کے مجھے تہجد پڑھنا ہے، لیکن نہیں اٹھ پائے، جب آپ نے ارادہ کیا تبھی سے نیکیاں لکھنا شروع. آدمی برائی کا ارادہ کرتا ہے، جب تک برائی نہیں کرتا اس کا گناہ نہیں لکھا جاتا ہے، لیکن یہ اللہ کا رحم و کرم ہے کہ نیکی کا ارادہ کرتے ہی نیکیاں شروع ہو جاتی ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی نے فرمایا من ہم بحسنہ، جو کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے ولم یعملہ، ابھی تک کیا نہیں ہے، کتبت لہ حسنہ، اس کی نیکی لکھی جاتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کی،
اہمیت کو بیان کرتے ہوئے بہترین حدیث سنن ابن ماجہ اور ترمذی کی روایت ہیں، جید درجے کی حدیث ہیں. نبی نے فرمایا الناس اربع، لوگ چار طرح کے ہوتے ہیں، لوگ چار طرح کے ہوتے ہیں. کہا کہ دو طرح کے لوگ ایسے ہیں، رجل آتاہ اللہ عز و جل علما و مالا، ایک آدمی اللہ نے اس کو علم دیا، مال دیا، اللہ کے راستے میں علم بھی علم کے ذریعے سے بھی خدمت کرتا ہے، مال کے ذریعے سے بھی خدمت کرتا ہے. اور ایک آدمی اس کو اللہ نے علم نہیں دیا، مال بھی نہیں دیا، وہ سوچتا ہے، صرف نیت کرتا ہے، اللہ اگر مجھے بھی مال و نیت دیا ہوتا میں بھی اس کی طرح اللہ کے راستے میں کام کرتا، خدمت کرتا. نبی نے فرمایا یہ آدمی علم کے ذریعے، مال کے ذریعے خدمت کر کے جتنا ثواب حاصل کیا، یہ آدمی صرف نیت کرنے سے اتنا ثواب حاصل کر لیا. اللہ اکبر. کہا کہ یہ دو لوگ ہو گئے، پھر کہا اور دو لوگ، لوگ چار طرح کے ہیں نا، اور دو طرح کے لوگ. کہا کہ اللہ نے کسی کو مال دیا، علم دیا، وہ اپنے مال اور علم کا غلط استعمال کرتا ہے، عیاشی کرتا ہے، لوگوں کو ٹھگتا ہے، دماغ کا شاطرانہ استعمال کرتا ہے، تو یہ گناہ کر رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک اور آدمی، چوتھا آدمی، وہ سوچتا ہے مجھے بھی ملا ہوتا میں بھی عیاشی کرتا. یہ آدمی کر کے گنہگار ہوا، یہ نیت کر کے گنہگار، برابر گنہ میں وہ شامل ہو گیا. سبحان اللہ. تو یاد رکھیے کہ نیت اچھی رکھنے کا کتنا بڑا فائدہ ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو داؤد اور بخاری کی روایت ہے، کہ مدینے میں کچھ لوگ ایسے ہیں وہ جنگ میں شامل نہیں ہوئے اور نہ ہی کوئی باہر وہ لوگ نکلے، لیکن جو لوگ مدینے سے باہر جا کے جنگ و جدال کر رہے ہیں، قتال کر رہے ہیں، ان کے برابر کا ثواب ان کو ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دل میں ارادہ تھا کہ ہمیں بھی موقع ملتا ہم بھی باہر جاتے، صرف نیت کی وجہ سے ان کو یہ ثواب مل گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نیت کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار، جب دو مسلمان آپس میں تلوار لے کر بھیڑے، ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا، کہا کہ قاتل بھی جہنم میں، مقتول بھی جہنم میں. صحابہ کو بڑا تعجب ہوا، اللہ کے رسول، قاتل قتل کیا سمجھ میں آتا وہ جہنمی ہے، بیچارہ مقتول ہے مارا گیا وہ بھی جہنمی. کہا کہ ہاں جی، یہ غالب آیا سو قاتل ہوا اور یہ مر گیا، لیکن اس کے پاس جو مر گیا اس کے پاس بھی تو ارادہ تھا نا، اگر غالب وہ آتا تو وہ قاتل ہوتا، یہ مقتول ہوتا. یعنی مقتول کا بھی ارادہ تھا قتل کا، جو مر گیا لیکن اس کا بھی ارادہ تھا، دونوں تو بھیڑے ہیں نا، دونوں کی نیت کیا تھی؟ دونوں کا ارادہ تھا ایک دوسرے کو مارنے کا. ظاہر سی بات ہے دونوں جہنمی ہیں، دونوں جہنمی ہیں، ایک غالب آیا ایک نہیں آ سکا. یاد رکھیے میرے بھائیوں، یہ نیت کی وجہ سے کتنا بڑا نقصان اور فائدہ ہو سکتا ہے. آخری ایک دو بات یاد رکھیں، مسند احمد کی روایت ہے، دیکھیے نکاح ایک جائز کام ہے، ایک حلال کام ہے، پاک دامنی کا کام ہے. نکاح آدمی کر رہا ہے اور مہر دینے کا ارادہ نہیں ہے، مہر دینے کا ارادہ نہیں ہے، مہر نکاح کے لیے بنیادی رکن ہے، مہر کے بغیر، لڑکا لڑکی راضی ہونے کے بغیر، لڑکی کی طرف سے ایک ولی اور سرپرست کے بغیر، لڑکی بھاگ کے چلی جاتی ہے نکاح کر لیتی، نکاح نہیں ہوگا. اگر اس کے سرپرست راضی نہیں ہے نکاح نہیں ہوگا. زندگی بھر زنا کا گناہ، یاد رکھو، زندگی بھر زنا کا گناہ. ولی کے بغیر نبی نے فرمایا لا نکاح الا بولی و شاہد عادل، نکاح نہیں ہوگا ولی کے بغیر، سرپرست کے بغیر، دو گواہ، میاں بیوی دونوں راضی ہو، مہر ہو. یہ چار بنیادی شرائط ہے نکاح کے لیے، اگر ایک بھی نہیں ہے نکاح نہیں ہوگا. مہر نکاح کا ارادہ ہے، زندگی گزارے گا، مہر دینے کا ارادہ نہیں ہے. نبی نے فرمایا فوزان، وہ زانی ہے. اللہ اکبر. دیکھو سب کچھ ہے لیکن ایک مہر جس کا ارادہ نہیں ہے، نیت نہیں ہے. فمن تزوج بصداق لا ینوی اداؤہ، ادا کرنے کا ارادہ نہیں ہے، کہا کہ وہ زانن ہے. اور ایک بات سن لے، اس کو اچھی طرح سنیں، آج ہمارے معاشرے میں یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے. ومن ادا نہ دینا، کسی نے کسی سے قرض لیا،
لیتے وقت بڑی دوستی بڑی اچھی باتیں اپنائیت کیا الفت کیا محبت قرض لیتے وقت بار بار فون کیے بار بار آئے اس کے بعد دیتے وقت بیچارہ جس نے قرض دیا پوچھتے پوچھتے اس کی حالت بری ہو گئی ہے اور اس کے چپل گھس گئے ہیں لیکن یہ قرض واپس نہیں کرتا قرض واپس نہیں کرتا ہے نبی کی حدیث سن لے نبی نے فرمایا جو قرض لے کے جان بوجھ کے دیتا نہیں ہے اس کی عزت سر عام نیلام کر سکتے ہو ہاں فقد حل عرضو نبی کے جملے یہ فقد حل عرضو اس کی عزت حلال ہو جاتی ہے سر عام بیان کرو فلا آدمی جو ہے قرض لے کے مجھے نہیں دے رہا ہے قرض لے کے نہیں دے رہا ہے اور اس کے لینے کا طریقہ بھی غلط تھا نیت بھی غلط تھی تو صرف نیت یہ کہ قرض لیا وَهُوَ لَا يَنْوِ قَضَاءَهُ دینے کا ارادہ ہی نہیں ہے لیتے وقت ہی دینے کا ارادہ نہیں ہے قرض لیا دینے کا ارادہ نہیں ہے فرمایا فَهُوَ سَارِق وہ چور ہیں چور ہیں جیسے مہر دینے کا ارادہ نہیں ہے تو وہ زانی ہو گیا قرض لے کے دینے کا ارادہ ہی نہیں ہے چور ہے یہ چوری کر رہا ہے اس کو ٹھگ رہا ہے یاد رکھیے نیت سے کتنا فرق پڑتا ہے ہمیں چاہیے کہ نیتوں کو خالص رکھیں اور نیت ہر اعتبار سے اتنا خالص رکھیں گے اتنا انسان کو فائدہ ہوگا دعا کیجئے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ہر اعتبار سے نیتوں کو خالص رکھ کر اللہ کے یہاں سر کو ہونے کی توفیق عطا فرمائے آمین سبحانک اللہ بحمدک اشہدو اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک صلی اللہ علیہ نبینا محمد